السلام علیکم سامعین، پریشیس کشمیر ستارہ آج کا شمارہ لے کر میں ارشد فاروق آپ کی خدمت پہ حاضر. آئے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم ترین خبروں پر. عوامی احساسات و جذبات کی ترجمانی کرنا اور عوام کو طویل تکلیف سے نجات دلانا میرا مشن، شاہ فیصل. سری نگر کے راج باغ میں نئی علاقے مین سٹریم جماعت جموں کشمیر پیپلز موومنٹ کی داغ بیل رکھتے ہوئے ڈاکٹر شاہ فیصل نے اعلان کیا کہ عوامی احساسات و جذبات کی ترجمانی کرنا اور عوام کو طویل تکلیفات سے نجات دلانا میرا مشن ہے. ڈاکٹر شاہ فیصل نے فلیکس کو اپنا ہر جوش و خروش کے ماحول میں جموں کشمیر پیپلز موومنٹ نامی نئی سیاسی جماعت کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ بیوروکریسی تیاگ دینے کے بعد ان کا ارادہ تھا کہ وہ کسی علاقے کی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کریں، لیکن لوگوں کے بے پناہ جذبے اور میرے اپنے ضمیر نے مجھے ایسا کرنے نہیں دیا، اور میں نے اپنی ایک نئی سیاسی جماعت بنانے کا ارادہ باندھ لیا جو صحیح معنوں میں لوگوں کی نمائندگی اور مختلف سطحوں پر ترجمانی کر سکے گی. شاہ فیصل کا کہنا تھا کہ تنازع کشمیر سے اگر کوئی طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہوا تو وہ ہماری مائیں، بہنیں اور بیٹیاں ہیں، اور ایسی متاثرہ خواتین اور بچوں کا ہماری پارٹی میں خیر مقدم ہوگا. مسئلہ کشمیر کے حال سے شاہ فیصل کا کہنا تھا کہ اس پیچیدہ مسئلے کو صرف بات چیت کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے، جس کے لیے ہندوستان اور پاکستان دونوں ممالک کو پہل کرنی چاہیے. یہاں پر یہ بات بھی قابل ذکر ہے، جموں کشمیر پیپلز موومنٹ کے پہلے ہی جلسے کے دوران سری نگر سے وابستہ جواہر لال یونیورسٹی میں زیر ریسرچ اور سرگرم سماجی کارکن شیلا رشید نے بھی اس جماعت میں شمولیت کا باضابطہ طور اعلان کر دیا. ادھر منہر پارکر بہت بیمار ہے، بچنے کا امکان کم، بی جے پی لیڈر. گوا کے بی جے پی ممبر اسمبلی اور ڈپٹی اسپیکر مائیکل لوبو نے ہفتے کو کہا کہ وزیر اعلیٰ منہر پارکر کے ٹھیک ہونے کی دعا کر رہے ہیں، لیکن ان کے بچنے کے امکان نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ گوا میں قیادت میں تبدیلی نہیں ہوگی، جب تک پارکر ہے وہی گوا کے وزیر اعلیٰ رہیں گے اور کسی نے ان کی جگہ لینے کا مطالبہ نہیں کیا. انہوں نے مزید کہا کہ اگر انہیں کچھ ہو جاتا تو اگلا وزیر اعلیٰ بی جے پی سے ہوگا. ادھر کلکتہ کے جنوبی سیکشن پارک سرکس اسٹیشن پر ایک کشمیری شال کی کاروباری پر نامعلوم افرادوں نے حملہ کر کے 1,95,000 روپے لوٹ لیے. سرکاری ریلوے پولیس جی آر پی ایف کو تفتیشی ٹیم نے سنیچر کو یہ اطلاع دی. اس معاملے میں بالی گنج ریلوے اسٹیشن پر ایف آئی آر درج کرا دی گئی اور جی آر پی ایف معاملہ کی جانچ کر رہی ہے. ابھی تک اس معاملے میں کسی بھی شخص کو گرفتار نہیں کیا گیا ہے. پی ڈی پی کی لیڈرشپ نے 5 لوک سبھا سیٹوں کے لیے امیدواروں کو تعین کرنے کے لیے فیصلہ کن مشورہ شروع کر دی ہے اور امیدواروں کے نام کا اعلان رواں ہفتے متوقع ہے. پی ڈی پی کارکنان اصلی مجاہدین ہیں. محبوبہ مفتی کپوارہ میں ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے کہا پارٹی کے کارکنان اصلی مجاہد ہیں. اطلاعات کے مطابق اپنے خطاب میں محبوبہ مفتی نے کہا پی ڈی پی کارکنان کے پاس نہ ہی ہاتھ میں بندوق اور نہ ہی پتھر ہے. انہوں نے مزید کہا کہ پی ڈی پی واحد پارٹی ہے جس نے کشمیر میں پوٹا ٹاسک فورس سے نجات دلائی اور کہیں یونیورسٹیاں اور کالج قائم کروائے. ادھر رام بن میں مٹی کا تودہ گرایا جس کے نتیجے میں 5 افراد تودے کے نیچے دب کر بری طرح زخمی ہوئے، جس دوران بعد میں ایک زخمی محمد قاسم نامی زخموں کی تاب نہ لا کر دم توڑ بیٹھا. ادھر شمالی کشمیر کے اوڑی سے پیرلا کی طرف آ رہی ایک ماروتی کار سڑک سے لڑک کر حادثے کے شکار ہوئی، جس دوران گاڑی میں 3 سوار افراد تھے، بری طرح زخمی ہوئے، بعد میں ان میں سے ایک زخمی دم توڑ بیٹھا. آج کے شمارے میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان ارشد فاروق کو اجازت، جب تک کے لیے اللہ حافظ.